अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कैसे हैं? खैरियत से हैं? ठीक ठाक हैं? क्या हालात हैं आप लोगों के? आज का जो व्लॉग है वो बहुत सारी इन्फॉर्मेशन से भरा पड़ा है। उम्मीद है कि आप लोग व्लॉग को शुरू से आखिर तक देखेंगे। ये जो इन्फॉर्मेशन शेयर की जा रही है ये आप लोगों को भी पता होना ज़रूरी है, इसलिए व्लॉग को शुरू से इन तक देखेंगे तो आपको इन मामलात के बारे में कंफर्म हो जाएगा। स्पेशली पाकिस्तान के अंदर क्या हालात हैं और पाकिस्तान के बाहर के क्या हालात हैं, अफ़गानिस्तान पाकिस्तान के क्या हालात हैं, और साथ साथ ईरान और इजराइल और साथ अमेरिका के क्या हालात हैं। तो व्लॉग शुरू करते हैं डिटेल के साथ। व्लॉग शुरू करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, वीडियोस को लाइक शेयर ज़रूर करना, बेल आइकॉन क्लिक कर दीजिएगा ताकि आपके पास ताज़ा तरीन नोटिफिकेशन मौसूल होते रहेंगे। ताज़ा तरीन इन्फॉर्मेशन के लिए अपना हक समझ के इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, और इससे हमें बूस्ट मिलता है, हमें इससे सपोर्ट मिलती है, जिससे हम चीज़ों को क्वालिटीज़ को बेहतर करने की कोशिश पे लगे हैं, और ये सब हम आपके लिए कर रहे हैं। सबसे पहले छोटे ड्रोन्स के बाद छोटी किश्तियाँ भी उर्ज पे। इसके साथ साथ ईरान के 3 दुश्मन एक साथ वाशिंगटन में मौजूद हैं। आज़ाद कश्मीर में नून लीग की जीत, ट्रावलाकोट में ऑपरेशन जारी, हालात ख़राब हैं। पाकिस्तान में जंग की तैयारियां शुरू हो गई है। सऊदी अरब पर एक और मुस्लिम मुल्क का हमला हो गया है। अबना हुर्मुज़ की नई तजवीज़, ट्रम्प आज के बाद ईरान के मामलात में ईरान को बाहर निकलने नहीं देंगे। तो ये थी इस व्लॉग जो बनेगा उसके मेन टॉपिक्स हैं। इनको एक एक करके हम आपके सामने तफसील से रखेंगे ताकि डिटेल आपके सामने भी समझ में आएगी, आपके सामने भी आएगी। सबसे पहले आते हैं रावलकोट की तरफ। रावलकोट जो है वो एक्शन कमेटी ने फसाद दोबारा बर्पा किया है। मिलिटेंट लोगों को घरों के छतों में बिठा के वहाँ से स्ट्रेट रेंजर्स और सिक्योरिटी एहलकार पुलिस के सरों पे हिट कर रहे हैं। पिछले 24 घंटे में एक रेंजर शहीद हुआ है और कई रेंजर्स जख्मी हैं। इसके साथ साथ इस छतों में जो है उनको मदद भी दी जा रही है पीछे से, और उनके पास जो असला है उसके बारे में भी डिटेल से आपको हम नेक्स्ट व्लॉग में बता देंगे। और साथ साथ टीटीपी के भी कारकुनान इस पे मौजूद हैं, और एक और नई पार्टी निकली है उसके बारे में भी तफसील आपके सामने रख लेंगे। वहाँ के लोगों का क्लेम है, वहाँ चंद नौजवानों का क्लेम है कि हमें कॉल आई थी, हमें 1 करोड़ की ऑफर की गई है, 1 करोड़ ले लो, रेंजर्स पे गोली चलाओ। तो ये है मामलात वहाँ के। इसके साथ साथ पैरम मरहला जो था इलेक्शन का मीरपुर खास का, उसमें नून लीग जीत लिया है। कोटली, बहमर और मीरपुर के 13 हल्कों के नताइज फाइनल हो गए। 9 सीटें मुस्लिम लीग नून ने लिए, 4 सीटें पीपी ने जीत ली। और इसके साथ साथ पीपल्स पार्टी ने इलेक्शन को धांधली करदा करार दे के उसको क्लेम किया है कि ये मरियम नवाज साहिबा कश्मीर में बैठी हुई है, वो दहशतगर्दी करके इलेक्शन जितवाया है। पापू आप जीते तो जीत गए, और अगला कोई जीते तो वो दहशतगर्दी भी है, और साथ साथ वो जुगाड़ वाला इलेक्शन भी है। ऐसा नहीं होता है कभी किसी इलेक्शन को, तो सही मानों में देखें। वहाँ के अवाम के हक हैं, वहाँ के अवाम का रूज है, उसको गलत तासुर न दिया जाए। वहाँ के अवाम ने जिसको सेलेक्ट किए हैं उसको मानना ज़रूरी है। इसके साथ साथ पाकिस्तान ने जंग की तैयारी शुरू कर दी है। पाकिस्तान में पेट्रोलियम के ज़खायर बढ़ाने के ऑर्डर दिए गए हैं पीएम साहब की तरफ से, और साथ साथ रिफाइनरीज को अपग्रेड करके एनर्जी सेक्टर में भी इस्लाहात किए जाने का अंदिया दिया गया है। इसके साथ साथ कतर, सऊदी अरब और इसके साथ खलीज ममालिक के साथ भी रूल शो किए जाने का भी अंदिया दिया गया है। इसके साथ साथ जनरल रजा साहब ने चार्ज संभाल लिया है, नया ओहदा क्रिएट किया गया था। ये जंग की तैयारियों की वजह से जंग की तैयारियां शुरू हो गई है। जहाँ भी जंग की तैयारियां शुरू होती है तो वहाँ पेट्रोलियम मसनूआत को बढ़ाया जाता है। किसी भी मुल्क की पेट्रोलियम मसनूआत, रिफाइनरीज, एनर्जी, ये सबसे मेन पार्ट्स होते हैं जब जंग शुरू होती है, तो इसीलिए ज़खायर को बढ़ाने का अंदिया दिया है। इसके साथ साथ जब जंग होती है तो आप लोगों को पता है एयरपोर्ट, पेट्रोलियम, कम्युनिकेशन सेंटर, एनर्जी के ज़खायर को हिट किया जाता है। जैसे 26 मई 2025 को पाकिस्तान ने इंडिया का 75% बिजली बंद कर दिया था।
تو یہ بجلی کا ایک کرائسس تھا، بجلی کے بعد ساری چیزیں فیل ہو جاتی ہیں، اور ساتھ ساتھ اگر پیٹرولیم مصنوعات کو بھی ہٹ کر دیا جائے تو وہ بے بس ہو جاتی ہے۔ پاکستان نے ان کے پیٹرولیم مصنوعات، اس کے ساتھ ساتھ ان کی بجلی اور ان کی کمیونیکیشن سینٹر کو ہیک کر لیا تھا، جس کی وجہ سے انڈیا کی جہاز اڑان بھرنا تو چھوڑ دے، ہل ہی نہیں سکے تھے۔ تو یہ چیزیں ضروری ہوتی ہیں، اس لیے پاکستان میں ان کو اپ گریڈ کرنے کے آرڈرز پاس کیے۔ پاکستان میں مونسون کا نیا اسپیل شروع ہونے والا ہے، اسپیشلی کے پی کے شمالی علاقات میں زیادہ بارشیں ہونے کا خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے، اور ساتھ ساتھ اربن فلڈنگ کا بھی بتایا جا رہا ہے کہ لوگ اپنے آپ کو سیف رکھیں، اور پکنکس اور سیر سپاٹا کا ابھی فی الحال چھوڑ دیجیے گا۔ گلگت بلتستان کی طرف، کے پی کے کی طرف، آزاد کشمیر کی طرف سیاح کو مطلع کیا گیا ہے کہ زیادہ فلو نہ کیا جائے، کیونکہ وہاں اربن فلڈنگ کے چانسز زیادہ ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ عمان نے ایک نیا تجویز دی ہے ایران کو کہ ایران اکیلا ابنائے ہرمز کو کنٹرول نہیں کر سکتا ہے، تو ایران کے ساتھ ہم مل کے ابنائے ہرمز کو کنٹرول کریں گے، کیونکہ ابنائے ہرمز کی جو لمبائی ہے وہ 167 کلومیٹر ہے اور 33 کلومیٹر کی چوڑائی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ باب المندوب ہے، اس کی لمبائی جو ہے 112 کلومیٹر اور 24 کلومیٹر کی چوڑائی پہ واقع ہے یہ۔ تو انہوں نے یہ بتا کے انہوں نے کہا ہے ابنائے ملاقہ ہے 900 کلومیٹر لمبائی ہے اس کی، سنگاپور سے یہ شروع ہوتا ہے۔ تو انہوں نے کہا ہے ابنائے ملاقہ میں بھی تو رضاکارانہ طور پہ ٹیکس لیا جاتا ہے، تو ہم بھی رضاکارانہ طور پہ ٹیکس لیں گے، اور ہم اور ایران مل کے یہ کنٹرول سنبھالیں گے، کیونکہ ایران اکیلا یہ کنٹرول نہیں سنبھال سکتا ہے۔ اب اس میں دیکھنا یہ ہے کہ یہ فارمولہ کب تک کامیاب ہوتا ہے، اور انہوں نے ساتھ ساتھ یہ بھی کہا ہے کہ تمام مڈل ایسٹ کے ممالک کو یہ فارمولہ پسند آیا ہے۔ اب ایران اور امریکہ کیا کہتے ہیں اس کے بارے میں قبل از وقت ہے، پتہ چلے گا تو بتا دیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایران کی ماسکیٹو فلیڈ ہے، چھوٹے ڈرونز کے بعد ماسکیٹو فلیڈ بھی ہزاروں کی تعداد میں کشتیاں رکھے ہوئے ہیں چھوٹی، جو سپیڈ تیز چلنے کے قابل ہے، اور اس میں میزائل، ڈرونز اور ساتھ ساتھ گولہ بارود بھی نصب ہوا ہے، جس کی بہت ہی تعریف کی ہے رشیا کے پریزیڈنٹ نے، اور رشیا کا پریزیڈنٹ پراپرلی ایران کو اس جنگ میں گھسیٹ رہا ہے۔ یوکرائن کے ساتھ ویسے ان کا انفلیکٹ ابھی وہ حملہ ہوا ہے ان کے ڈرون پہ، تو وہ چل رہا ہے۔ اس کے بارے میں بھی نیکسٹ بلاگ میں آپ کو تفصیل سے ہم بتا دیں گے، پیوٹن کی تعریفیں بھی بتا دیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایران نے امریکہ تجاویز مسترد کر دی ہے، اسلام آباد میں مذاکرات کر رہے تھے تو انہوں نے دھمکی دی، پھر نکل گئے، پھر عمان آیا تھا، عمان کو بھی انہوں نے واپس بھیجنے کا کہا ہے کہ ہم نے عمان کو بھی واپس بھیجا ہے، مذاکرات کے لیے عمان آیا تھا۔ اب وہ کہتے ہیں کہ جب مذاکرات ہونے تو اسلام آباد اکارڈ موجود ہے، اس کے جو پوائنٹس ہیں، اس کے جو نکات ہیں، اس کے بل بوتے پہ مذاکرات ہوں گے، اس کے علاوہ کوئی بھی تجویز یا تجاویز منظور یا قابل قبول ایران کو نہیں ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ IRI ہے، عراقی جو ملیشین ہے، سعودی عرب پر ڈرون حملہ کیا ہے انہوں نے عراق کی طرف سے، اور آئل ریفائنری پہ حملہ کیا تھا، لیکن عراق نے اس کو منع کیا ہے کہ ہماری طرف سے یہ حملہ نہیں ہوا ہے۔ انہوں نے ساتھ ساتھ یہ بھی کہا ہے کہ سعودی عرب کو چاہیے کہ وہ ان پر جو حملے کیے ہیں وہ اس کی تحقیقات کرے کہ حملہ ہم نے نہیں کیا ہے، کہ کس نے یہ حملہ کیا ہے اور کون یہ چنگاری لگانا چاہتا ہے مسلم ممالک کے بیچ۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ تحقیقات کے حکم وہاں کے پریزیڈنٹ نے بھی، عراق کے پریزیڈنٹ نے بھی دیا ہے کہ اس کے شفاف تحقیقات کی جائے کہ سعودی عرب کے اوپر حملہ کس نے کیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایران نے کلیم کیا ہے کہ اس جنگ میں ہمارے تیل اور گیس کی پیداوار میں کمی واقع ہو گئی۔ اب کس حد تک کمی ہے یہ تو قبل از وقت ہے، دیکھنا پڑے گا کہ کتنا ان کی جو ریسورسز تھے، آئل ریزروز تھے، گیسز تھے، ایران کی کتنی کمی واقع ہو گئی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اسرائیل نے مغربی کنارے میں ایک اور کیمپ پر حملہ کیا ہے، وہ کنٹینیوس مغربی کنارہ بھی پکڑا ہوا ہے، وہاں حملے کر رہا ہے، اور پوچھنے والا کوئی بھی نہیں ہے، نہ کوئی مسلم ممالک، نہ ٹرمپ، نہ ایران۔ ٹرمپ نے ایران کو اس معاملے میں سے نہ نکلنے کے لیے دھمکی دی ہے کہ ہم ایران کو اس دفعہ اس معاملے سے نکلنے نہیں دیں گے، اور ہم ایران پہ بھروسہ نہیں کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ 3 ایران کے دشمن واشنگٹن میں اکٹھے ہو گئے، یوکرائن کے پریزیڈنٹ ہیں زیلنسکی، اس کے ساتھ ساتھ پیوٹن، وہ شیطان یاہو، اور ساتھ ساتھ ڈونلڈ ٹرمپ۔ اب ان کے درمیان کیا مکمکہ ہو رہا ہے اس کے بارے میں ہم آپ کو تفصیل سے بتا دیں گے۔ تب تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھیے گا، ہمیں اجازت دیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔